साडे नीले हो गए बुल, असां रह गए कल मुगलड़े, साडा वैरी होया कुल, साडे नैनी नींदर रुस के जा पहुंची केड़े देश, साडे नैनी नींदर रुस के जा पहुंची केड़े देश, हर राती छवियां मारदे सानू लेव सराणे खेस, ते आलमपुर दे आलम दर्दमंदां दी सार, आलमपुर दे आलमां दे दर्दमंदां दी सार, तू राही राला हूदा तेरी अरशां दी गुदार, तेरे अखर दीवे नूर दे रुशनांदे कुल जहान, तेरे अखर दिवे नूर दे रुशनांदे कुल जहान, तैनू रब लियाइयां बख्शियां ते दिता खास इरफान, असां अपने ही गल लग के नित पाइए सौ सौ भैन, साडी आ किस्मत नू चिंबड़ी भुखा मारी डैन, इनू कीलो मंतर फूके इनू कड्डो देसों दूर, ए पिछल पैरी उतरी ते बन बन बैठे फूर, अज पै गया काल प्रीत दा अज नफरत कीता जोर, अज सूफियां दी लोड़ सानू वेला पछ लगावदा उत्ते घड़ियां पावन लूण, सानू वेला पछ लगावदा उत्ते घड़ियां पावन लूण, दिन रातां मछ मरीड़े सानू गम दी दलदल धूण, सानू लड़दे ठूए याद दे साडा जुस्सा नीलो नील, सानू लड़दे ठूए याद दे साडा जुस्सा नीलो नील, सानू कूड़े कूड़ा आखदे की दईए असां दलील, सानू लड़दे ठूए याद दे साडा जुस्सा नीलो नील, सानू कूड़े कूड़ा आखदे की दईए असां दलील, आ तलवंडी दे बादशाह गुरु नानक जी महाराज प्यार प्रचार कीता है गुरु ने, आ तलवंडी दे बादशाह गुरु नानक जी महाराज, तू लाडला बोली मां दा तेरी जग ते रहनी बाज, लै फैज फरीद कबीर तो कीता उल्फत दा प्रचार, लै फैज फरीद कबीर तो कीता उल्फत दा प्रचार, तू नफरत दे विच डुबदे कई बेड़े कीते पार, तू मान वधाया पुरश दा तू वंडिया अत प्यार, पा सच दी छाननी पाप चों तू लिता फुल नदार, तुसां सब सचेचे सुचड़े नाल पेश करो फरियाद, तुसां सब सचेचे सुचड़े नाल पेश करो फरियाद, रब मां बोली दा उजड़िया घर फेर करे आबाद, चल छड़ नदीमे कादली हुण कर दे पुर कलाम, तू सेवक बोली मां दा तेरा जग ते रहना नाम। मौलवी साहब ने हुजूर किबला दो चार शेर मौलाना साहब ने उन्वान है कोतर सौ दीवा वाला, कोतर सौ दीवा वाला, दास्तान अमीरे हमजा वक्तों वत्सर नामा, सी हरफी पंग नामा ससी राज तसव्वुफ खोले, सी हरफी पंग नामा ससी राज तसव्वुफ खोले, तेरे एक एक अखर दे विच खूब तनाई बोले, तू इश्के काबिल गौर समझदा साहब कि तू इश्के दा असली कतरा कुखों लेके आया, तू इश्के दा असली कतरा कुखों लेके आया, इकना लब दे उमर गवाई कुछ ना पल्ले पाया, ते डूंगे राज मोहब्बत दे तू जग ते खोल सुनाए, ये फकीर दा राज है जेड़ा खुला बैठा है, डूंगे राज मोहब्बत दे तू जग दे खोल सुनाए, सिदक सफा दे जाम उशाकी भर भर खूब पलाए, ते शाहत ते मशहूद करे ते खासा कर्म कमाया, शाहत ते मशहूद करे ते खासा कर्म कमाया, सोस पतंगा वाला तेरे अंदर आप जगाया, कि तू दुनिया दी गर्दन उत्ते ऐसा पैर टकाया, तू दुनिया दी गर्दन उत्ते ऐसा पैर टकाया, तै वर्गा कोई सुच्चा आलम किधरे माने छाया, ते तेरियां तस्नीफां ने रोशन नूरो नूर तजल्ले, ए इरफान तेरे दियां लाटां कौन सूरमा चले, तेरियां तस्नीफां ने रोशन नूरो नूर तजल्ले, ए इरफान तेरे दियां लाटां कौन सूरमा चले, ते तू शायरी दा अंबर तेरे लुकते
چند ستارے تو شاعری دا امبر تیرے نقطے چند ستارے تے درد منداں تے اثر کرندے تشبیہاں استارے تے تیری سوچ نرالی تینوں بخشے رب خزانے تیرے شیر سکن دے دیوے چند نبے بتانے تے علم عروض فنون موسیقی طب تصوف سارے علم عروض فنون موسیقی طب احسان اللہ صاحب دی مہربانی میں نہیں سی پڑھیا بابا جی انہوں نے مینوں حکم دیتا کہ تسی یہ نظم دے وچ بابا جی دا تذکرہ کیوں نہیں کیتا کہ میں کہا حضور میں پڑھے نہیں تے صاحب نے مینوں نہ سرکار دیاں تصنیفاں دتیاں کہ پڑھو ایسے رمضان شریف میں پڑھیا تے سرکار دی مینوں زیارت ہوئی تے سرکار نے آپ نظم کرائی ہوئی علم عروض فنون موسیقی طب تصوف سارے تو علماندہ روشن سورج کون سہے لشکارے ایس ہنیرے کڑجگ اندر تیرے لفظ مشالاں ایس ہنیرے کڑجگ اندر تیرے لفظ مشالاں پڑھ پڑھ کے میں تیریاں لکھتاں سو غلاماں ڈالا عروض فنون موسیقی طب تصوف سارے تو علماندہ روشن سورج کون سہے لشکارے ایس ہنیرے کڑجگ اندر تیرے لفظ مشالاں ایس ہنیرے کڑجگ اندر تیرے لفظ مشالاں پڑھ پڑھ کے میں تیریاں لکھتاں سو غلاماں ڈالا ایس ہنیرے کڑجگ اندر تیرے لفظ مشالاں پڑھ پڑھ کے میں تیریاں لکھتاں سو غلاماں ڈالاں کہ تیری قلم شریڑی کیتے مٹھے کئی بر تارے تیری قلم شریڑی کیتے مٹھے کئی بر تارے کھنڈ بنائے میرے ورگے کوڑے گرونے کھارے تیری قلم شریڑی کیتے مٹھے کئی بر تارے کھنڈ بنائے میرے ورگے کوڑے گرونے کھارے کہ تو عالم تو فاضل سائیاں طب بھی تیری باندھی تو عالم تو فاضل سائیاں طب بھی تیری باندھی تیرا دست انور سائیاں مٹی کرتا چاہتی تو قرآن حدیثاں اپنے شیراں میں سنائیاں تو قرآن حدیثاں اپنے شیراں میں سنائیاں رتبہ ہور ودیرا اسی جاتے سمجھ آئیاں سوی کھلے ہی نہیں آئے تو قرآن حدیثاں اپنے شیراں میں سنائیاں رتبہ ہور ودیرا اسی جاتے سمجھاں آئیاں تو سلطان کلندر عارف واقف سب سرارا تو سلطان کلندر عارف واقف سب سرارا شرط تھی جو نیڑے وسطہ تینوں سب سارا تے راز حقیقت ایسے کھولے ایسا رنگ جمایا راز حقیقت ایسے کھولے ایسا رنگ جمایا عرش فرش دا پینڈا میں دو گٹھ نظری ہے اور راز حقیقت ایسے کھولے ایسا رنگ جمایا عرش فرش دا پینڈا میں دو گٹھ نظری آیا تو وحدت دریا دا تارو میں وچ گھومن گھیری تو وحدت دریا دا تارو میں وچ گھومن گھیری نظر کرم دی کر کے سائیاں پار لگامی بیڑی تے ایو اچھا یار ندیمہ ایو بچ خیالاں مولانا دے درتے کتر سو میں دیوا والا ایو اچھا یار ندیمہ ایو بچ خیالاں مولانا دے درتے کتر سو میں دیوا والا کتر سو میں دیوا وہ مرحلہ آ گیا ہے جس مقصد کے لیے ہم یہاں جمع ہیں کتاب کی تقریب علماء یہ کتاب کئی گتھیوں کو سلجھاتی ہے میں اسے ریسرچ بیسڈ بک کہتا ہوں اس لیے کہ صاحبزادہ صاحب نے اس سے پہلے جو کتابیں لکھی گئی ان سے مدد تو لی ہے لیکن کچھ نئی باتیں بھی اس میں ایڈ کی ہیں اس کی وجہ سے یہ کتاب زیادہ اہم اور وسیع بن گئی ہے اس کا مطالعہ مولوی صاحب کو مکمل طور پہ متعارف کرانے میں مددگار ہے اب اس کی رونمائی کا ایک مرحلہ طے کیا جائے گا
मैं मेहमान खुसूसी डॉक्टर रियाज मजीद साहब और साहबजादा मसूद अहमद साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो से शुरू हुआ। इसके लिए हम हजरत खान कोई ताख़ीर तो कुछ बाइस से ताख़ीर भी था। तो बात यह है कि देर से सही, लेकिन प्रोग्राम कहते हैं ना कि देर आए दुरुस्त आए। कभी कभी देर से प्रोग्राम शुरू हो या देर से कोई आदमी आए, कभी कभी वो बाजी उलट भी जाती है और अच्छा रहता है। एक फोटो सेशन मारो दे। दावत दे रहा डॉक्टर इजहार अहमद गुलजार को कि वो आएँ और मौलवी साहब के बारे में जो उनका मुताला है वो हमसे शेयर करें। डॉक्टर इजहार अहमद गुलजार पंजाबी के बहुत अहम और अच्छे लिखने वालों में शामिल हैं और इनके अफसाने भी शाये हो चुके हैं। ये नूर मोहम्मद नूर कपूर तलवी साहब के पोते हैं और उनके हवाले से आजकल बड़ा अहम काम कर रहे हैं जो आगे चल के हवाले का काम देंगे। डॉक्टर इजहार अहमद गुलजार। अज की ये तकरीब मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी रहमतुल्लाह अलैह दे याद मनाई जा रही है। असल में किताब तो बता करना उड़ चुका है, किताब भी हो चुकी है। मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी रहमतुल्लाह अलैह दी शख्सियत बारे गल करना सूरज नूं चिराग खाण वाली गल है। बड़े बड़े सूझवान दानिश्वर उस्ताद ग्रामी डॉक्टर रियाज मजीद साहब, प्रोफेसर मुफ्ती अब्दुल साहब, प्रोफेसर डॉक्टर शबीर अहमद कादरी साहब, दूसरे सारे सूझवान बैठे ने। मैंने इस गल की खुशी है कि अज इस तकरीब के मेरे अपने इलाके के बहुत सारे मेहमान तशरीफ ले आए थे, जिहदे चीचा कैंठा दालोवाल सारा इलाका वो पट्टी के नाल मेरा भी एक लगाव है। बाबे की बेल रात रजकोट उस इलाके नाल मेरा ताल्लुक है। जिस वेले मैं अपने इलाके में जाना तो कैंठा के पुल के कोल थोड़ा जाके जाओ तो खब्बे पासे एक दफ्तर बनया मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी अकैडमी पर लिखा और मैंने वेख के दिली तौर पर बड़ी तमाजी तो खुशी होती है कि इतने भी आके साहबजादा साहब ने मुहब्बत के दीप जलाए ने और अज साढ़े उस पट्टी के उस इलाके के सारे बुजुर्ग तशरीफ ले आए हैं। मुझे इस चीज़ की बड़ी खुशी हुई। मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी जी किताब साहबजादा साहब ने तकलीफ की है, इस तो पहले भी उन्होंने कंपाइल की थी। एक किताब मिस्टर डॉक्टर शबीर कादरी साहब ने आख्या कि वो तो थोड़ी जी बखरी नोयत की किताब, ये इन्होंने बहुत सारी तहकीक और तरकीब तो कम लेते हैं। किताब में साढ़े सामने जाता जोड़ा कि साढ़े आने वाले पंजाबी इलम के बहुत सारे लोगों को मुफीद मालूमात मिलती। पंजाबी जबान साढ़े सूफियां बुजुर्गों ते औलिया की दी हुई गुड़ती है और पंजाबी जिथे जिथे भी पंजाबी से काम हो रहा असं उन्हें सारे सजा वजीलियां उन्होंने खिदमात को सराहते हैं। इन्होंने बुजुर्गों बारे बुल्ले शाह ने आख्या थी कि बुल्ले शाह सा मरना नहीं गोर प्या थी गोर। तो माँ बोली के बारे जितना कम साहबजादा मसूद अहमद साहब कर रहे हैं ये इलाके तहसीन सदा फरी तो साढ़े बुजुर्ग नूर मोहम्मद कपूरथलवी उन्होंने जी नज़म माँ बोली के बारे माँ बोली जे भुल जावांगे कखा वांगू रुल जावांगे। माँ बोली जे भुल जावांगे कखा वांगू रुल जावांगे। लूण दी एक डली दे वांगर पानी दे विच घुल जावांगे। राखियां बिन जो डंगर खुलदे राखियां बिन जो डंगर खुलदे एक दिन किलियों खुल जावांगे। जिउंदे रहांगे ताइयों जेकर आन बचाउण ते तुल जावांगे। नहीं ते जग दी मंडी अंदर नूर असी बे मुल जावांगे। उस्ताद दामद ने पंजाबी के बारे आख्या सी कि मैनू कईयां ने आख्या कई बारी तू लेना पंजाबी का ना छड़ दे। मैनू कईयां ने आख्या कई बारी तू लेना पंजाबी का ना छड़ दे। गोद जेड़ी च पल के जवान होया वो मां छड़ दे ते ग्रां छड़ दे।
ਉਹ ਮਾਂ ਛੱਡਦੇ ਤੇ ਗਾਂ ਛੱਡਦੇ ਜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕੂਕਣਾ ਏ ਜਿੱਥੇ ਖਲਾ ਖਲੋਤਾ ਏ ਉਹ ਥਾਂ ਛੱਡਦੇ। ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਲੋਕੀ ਆਖਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਆਪਣੀ ਤੂੰ ਮਾਂ ਛੱਡ ਦੇ। اور یہ سارے دا سارا جتنا بھی سلسلہ ہے یہ پنجابی زبان اپنا کلچر وسے پنجاب پنجابی تو پنجابیت کی مہک آ رہی ہے۔ یہ مولوی غلام رسول دی جڑی سیف الملوک داستان آ یہ جتنا بھی یہ ایک عالم بندہ پڑھ سکتا عام بندے دے بسوں باہر ہے گا کہ جتنے وہ مانویت گہرائی عام کاری وہ موتی نہیں کر سکتا۔ یہ واسطے بھی ایک جی اقبال کے کلام میں پڑھنے واسطے بھی تمہیں ڈکشنری کنسلٹ کرنی پڑے گی کہ استاد رجوع کرنا پڑے گا انی دیر تک تسی جو موتی نہیں کر سکتے۔ اس قصہ اصل قصہ جڑا بیان کر دیتا وہ ساڈے اور کسی بھی شاعر کو نہیں انہوں کمال حاصل ہے۔ تے یہ ضرور اللہ تعالیٰ نے انہاں دا خیر ہمیشہ جاری و ساری رکھے۔ خدا رحمت کا نام کی عاشقان پاک تینت را اللہ تبارک و تعالیٰ جڑا کام کر رہے ہیں ساڈے صاحب رسول صاحب اس مولوی غلام رسول عالم پوری دے کتابی فیض میں جس طرح اگے چلا رہے ہیں انہوں ہمیشہ جاری و ساری رکھے اور اللہ تبارک سانو تو پورے کا پورا فیض حاصل کرنے کی توفیق و ہمت عطا فرمائے اور انہاں دے قلم ہو روانی اور ہو انہاں تندرستی اور برکتاں عطا فرمائے۔ شکریہ۔ حضرات میں تھوڑی دیر پہلے صاحبزادہ مسعود احمد صاحب کی حضرت مولوی غلام رسول عالم پوری اکیڈمی کے حوالے سے خدمات کا تذکرہ کر رہا تھا۔ کہیے عالم یہ جب عالم کہتے ہیں تو عالم پور کی طرف دھیان جاتا ہے اور یہ ان کی انوالومنٹ کا ایک مظہر ہے کہ وہ اس اکیڈمی کو انڈیا تک لے گئے۔ وہ جگہ جہاں مولوی صاحب کا مدفن ہے، وہ جگہ جہاں مولوی صاحب نے رہ کر یہ موتی چنے اور عوام کے لیے پیش کر دیے، وہاں گئے ایک سے زیادہ بار جا چکے ہیں اور اب وہاں اکیڈمی کے ممبرز کا ایک حلقہ بن چکا ہے۔ صاحبزادہ صاحب نے بڑا کمال یہ کیا کہ مولوی صاحب کی قبر جو مزار اقدس تھا وہ بڑے الگ سی جگہ پہ، جیسا کہ ظاہر ہے وہاں غیر مسلم ہیں، مسلمان نہ ہونے کے برابر ہیں اس علاقے میں جہاں مولوی صاحب کا مدفن ہے، تو وہاں بار بار جا کے اور مقدمے لگ کے وہ جگہ نہ صرف حاصل کی جہاں قبضہ گروپ نے قبضہ کر لیا، اب وہاں باقاعدہ مزار بنا دیا گیا اور لوگ دور دور سے وہاں آتے ہیں۔ یہ خود اب دیکھیے ویب سائٹ پہ کیسا عمدہ آغاز ہوا ہے، آگے چل کے اور بہتر اور بہتری کی صورتیں پیدا ہوں گی۔ تو یہ صاحب کا جو کمال ہے اس کا اظہار اور احترام ضروری۔ اب میں اکیڈمی کے ایک سینئر عہدیدار اور اس شہر میں فارسی شعر و ادب کو فروغ دینے کے لیے بڑا اہم کردار ادا کرنے والے پروفیسر عبدالرؤف مفتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور مولوی صاحب کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب صدر صاحب، مہمان خصوصی اور معزز عزیزان محترم، یہ غلام رسول صاحب عالم پوری ایک ایسی شخصیت ہے جو کسی زمانے میں تو محتاج تعارف نہیں تھی لیکن اب محتاج تعارف ہو گئی ہے، کیونکہ ہمارا پنجابی کے ساتھ سلسلہ تقریباً ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اور یہ میں جب یہ صاحبزادہ صاحب نے اکیڈمی کا آغاز کیا تو میں شروع میں ہی شامل ہو گیا۔ تو میں نے ان کو بتایا کہ جب میں چھوٹا تھا تو ہمارے گھروں میں بادشاہ گھروں میں نہیں پڑھی جاتی تھی یا مرزا گھروں میں، وہ محفل میں پڑھا جاتا تھا، یہ گھروں میں پڑھی جاتی تھی۔ عورتیں یعنی اس کو پڑھتی تھیں اور عورتیں اس کو اپنے نصاب میں شامل کرتی تھیں کیونکہ اس کا تعلق قرآنی قصے سے۔ یہ یوسف علیہ السلام کا قصہ جو ہے یہ پہلے جیسے کہ آپ جانتی ہیں کہ ہمارا تعلق جو فارسی یا اردو جو ہے یہ فارسی سے متاثر ہے۔ فارسی میں اس کو بے شمار شعراء نے لکھا،
سب سے بڑا فارسی کا شاعر جو ہے، یاد رکھیں فارسی کے 4 شاعر جو ہے مشہور ہے دنیا میں، ان میں سب سے بڑا شاعر فردوسی ہے۔ فردوسی نے سب سے پہلے قصہ یوسف زلیخا لکھا، سب سے پہلے، اس کے بعد حافظ آتا ہے، سعدی آتا ہے، اس کے بعد پھر مولانا عبد الرحمن جامی آتے ہیں۔ انہوں نے بھی یوسف زلیخا کا قصہ لکھا، وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے بے پناہ مقبول ہوا، مدرسوں میں پڑھایا جاتا تھا، اور وہی قصہ جو تھا وہ اس سے لوگ بہت متاثر ہوئے۔ پھر یہ پنجابی میں آیا تو پنجابی میں بے شمار لوگوں نے، تقریباً 100-150 لوگوں نے یہ قصہ لکھا ہے، اس میں بے شمار لوگ نام آتے ہیں۔ تو اس میں یہ میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ عزت دیتا ہے جس کو، یہ سب سے زیادہ عزت جو ہے مولانا غلام رسول صاحب کے قصے کو دی۔ اس کے بعد بھی قصے لکھے جاتے رہے، دائم اقبال دائم بعد میں لکھا ہے، اور بے شمار لوگوں نے بعد میں، اور بڑے موٹے قصے لکھے ہیں۔ یہ یوسف علیہ السلام کے قصے کو ہمارے شعراء نے ایسے ہی منتخب نہیں کر دیا۔ یہ یوسف علیہ السلام کی اصل میں کہانی جو ہے، قرآن کریم نے بھی اس کو سورۃ القصص کا، اور قرآن کریم نے اس کو تفصیل سے بیان کیا۔ علماء کہتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے اس قصے کے ذریعے حضور کی زندگی کا نقشہ پیش کر دیا۔ وہ اس کے لیے مرادون کا شعر کوٹ کرتے ہیں کہ خوشتر عام باشد کے سرے دل برا، خوش اچھی چیز وہ ہوتی ہے جو دلبروں کے محبوبوں کے راز گفتہ آیت در حسیزے دیگر دوسروں کے ذریعے بیان کرے۔ اس لیے ہمارے شعراء نے دانستہ طور پر قصہ یوسف علیہ السلام کو بڑی تفصیل سے بیان کیا۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے مولوی عبدالستار اس نے لکھی ہے قصص المرسلین، اور اس کا نام ہے آصل القصص۔ دونوں ایٹ اے ٹائم تھے۔ اللہ تعالیٰ نے عروج جو تھا وہ ان کو مولوی صاحب کو دیا۔ میں جب ان کے ساتھ وابستہ ہوا، انہوں نے مجھے اپنی اکیڈمی کا چیئرمین بنا لیا، تو مجھے پھر تھوڑا سا اس کو ڈیپلی مطالعہ کرنے کا موقع ملا۔ تو ہم سامنے بیٹھتے تھے، تو جو بھی باتیں ہمارے لوگ لکھتے تھے وہ ساری کی ساری فرضی ہوتی تھی، فرضی باتیں جس کی تحقیق کوئی نہیں تھی، جس کا سینٹر کوئی نہیں تھا، تو ایسے ہی اس کا لکھ دی، ایک نے لکھی، دوسرے نے لکھی، تیسرے نے لکھی، چوتھے نے لکھی۔ مثلا ایک تو یہ کہ میں نے وہ بتائی تھی ان کو، انہوں نے کیا کیا کہ اس زمانے میں حضرت نظام الدین اولیاء کا بہت بڑا چرچا ہے، حضرت بابا فرید صاحب کا بہت بڑا چرچا ہے۔ انہوں نے یہ کیا کہ مولوی صاحب گئے دلی میں جا کر نظام الدین اولیاء صاحب کے مرید ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کبھی دلی گئے نہیں تھے اور وہ مرید نہیں ہوئے، پہلی تھے۔ یہ ہر تحقیق، ہر محقق، میرے پاس کتابیں موجود ہیں، وہ یہی لکھتا ہے کہ آپ دلی گئے، نظام الدین اولیاء صاحب کی درگاہ پر حاضر دی، اور جو مرید تھا وہاں کا وہ خلیفہ تھا اس کی بیعت ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا یہ سلسلہ ہے ہی نہیں، چنانچہ یہ کہیں سے شجرہ ڈھونڈ کر لائے۔ وہ فارسی زبان میں تھا، میں نے ان کو ترجمہ کر کے دیا، پڑھ کے دیا، اور اس میں وہ ان کے مرشد کا ذکر تھا۔ اس میں کوئی سلسلہ ایسا چشتیہ کا نہیں تھا بلکہ قادری سلسلہ تھا۔ انہوں نے یہ ڈھونڈ کر نکالا وہ سارا دو سلسلہ۔ نمبر 2، چھوٹی عمر میں ایسے پختہ شعر لکھنا، ایک ہوتا ہے بات اکثر بیٹھے ہیں، ایک ہوتا ہے بات قصبی ہوتا ہے کہ محنت سے حاصل کرنا، ایک ہوتی ہے وحی جو اللہ تعالیٰ ویسے ادا کر دیتا ہے۔ میں نے ان کو یہ کہا کہ جب تک یہ سلسلہ دیکھو غور کرو کہ علامہ وہ جو جس وقت یہ دوسرے زبان کے الفاظ آتے رہتے ہیں، جب شادی کا دور تھا جی تو 60% لفظ عربی کے اور 40 فارسی کے، یہ زمانہ تھا شادی کا۔ اس وقت آیا مولوی غلام رسول صاحب کا زمانہ، تو اس میں 40% پنجابی کے اور 60% عربی اور فارسی کے۔ اس لیے لوگ سبھی کا ترجمہ کرتے ہیں، اس کو ہاتھ ہی کو ڈالتے ہیں، کیونکہ یہ سلسلہ۔ میں نے ان کو کہا کہ مجھے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مولانا صاحب کا یہ سارا سلسلہ جو ہے یہ وحی ہے، اس میں کسی کا کمال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی ان کو عطا ہے کہ انہوں نے ایسا کلام لکھ دیا کہ جس کا جواب بن ہی نہیں سکتا۔ مولانا عبد الرحمن جامی کی تصنیف جو یوسف زلیخا ہے وہ اپنی جگہ سب سے بلند ہے، لیکن مولانا محققین نے کہا کہ یہ شروع میں پنجابی کے لیے کام فارسی والوں نے کیا۔ ڈاکٹر صاحب جانتے ہیں، ڈاکٹر محمد باقر دوسرے تیسرے، یہ سارے کے سارے فارسی کے تھے، انہوں نے یہ ترجمہ کیا، اور فارسی یہ چھائی ہوئی تھی پنجابی پر۔ بڑی پرانی جو فاضل شاہ کی ہیر ہے، پرانی
آمدن ہیر برائے دیدر رانجا دیدر رانجا وہ عنوان میں سارے فارسی کے ہیں اور نیچے پنجابی کا دیا ہوا ہے. تو یہ سارے کے سارے فارسی کے متاثر تھے اور فارسی جو تھی وہ ان کے اوپر چھائی ہوئی تھی. تو اس میں مولانا صاحب نے یہ دوسرا رکھا تھا. تو اس میں ہم چھوٹے ہی تھے, آپ بھی چھوٹے ہو, تو ایسی باتیں مولانا صاحب کے حجرے میں باتیں ہوتی تھی. مولانا صاحب یہ ہوتے یہ اکثر سنا کرتے تھے اور ان کی ولایت اور ان کے کمال کے بارے میں ان کے شروع سے ہی سرتاج اولیاء اولیاء سرتار, یعنی انہوں نے ہر چیز وہابی یعنی بہت اس بات کس نے کہا دی اور یہ کہا دی یہ استعمال کر لو, اللہ تعالیٰ فضل کرتا ہے. وہ اصل میں زبان کا اثر ہوتا ہے اور وہ زبان کا سلسلہ چلتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہم تو ان کے ذریعے اپنا نام روشن کر رہے ہیں, ان کا نام تو روشن کر دیا. اگر یہ تیسرا سرباب کی در چراغ مقبلہ حافظہ بھی ہے, ملکوں میں چراغ جلائے ہوئے کبھی بجھتے نہیں ہیں. یہ جو سرتاج اولیاء مولانا غلام رسول عالمپوری ان کا کلام آپ ایک لفظ کو اور یاد رکھیں کہ فارسی میں جب یہ کہا جائے کہ مولوی صاحب یہ کہتے ہیں, یہ بات یاد رکھیں, مولوی تو ہم لوگ کہتے ہیں, لیکن اگر کہیں مولوی صاحب یہ کہتے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ مولوی جلال الدین رومی کہہ رہا ہے. آپ کو سمجھیں, آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کسے کا, یعنی لفظ مخصوص ہو گیا ان کے لیے مولوی جلال الدین رومی کے لیے. اور ادھر پنجابی میں جب کہا جائے کہ مولوی صاحب کے فرما رہے ہیں تو یہ کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی سے مراد مولوی غلام رسول عالمپوری. میں نے خود کمالوں سے سنا ہے, کیا ہے مبارک علی فتح علی سے والی شروع کی, مولوی صاحب فرماتے ہیں. اور یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ کون سے مولوی صاحب فرماتے ہیں. انہوں نے کہا جی مولوی صاحب کہتے ہیں جی عشق کرمدہ قطرہ ازلی تیمہ دے وسطانی. عشق کرمدہ قطرہ میں خود سنا ہے, عشق کرمدہ بمبے میں لوگ کی جاتی تھی, وہاں اسے پڑھا جا کے کہ یہ عشق کرمدہ قطرہ ازلی تیمہ دے وسطانی اکنا دنیا حق نہ آوے اکنا دے وچ راہی. تو اس طریقے سے مولوی کا لفظ پنجابی کے لیے یہ مولوی کے غلام رسول عالمپوری صاحب کے لیے مخصوص ہو گیا ہے. اب جب پنجابی میں جب بھی مولوی کا نام لیے تھے یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے اور بڑا سلسلہ تک ایک لفظ کسی کے لیے مخصوص ہو جائے. علامہ کہیں گے تو علامہ اقبال بڑا دوں گے, علامہ تو وشوان ہے لیکن علامہ سی ہے جیسے انہوں نے نام لیا, لیکن عام کہا جائے کہ علامہ خود فرماتے ہیں تو وہاں علامہ اقبال مراد ہوں گے, مولوی صاحب فرماتے ہیں مولانا روم مراد ہوں گے. اور اگر پنجابی کہا جائے تو مولوی کا لفظ جو ہے وہ مخصوص ہو گیا ہے مولوی غلام رسول عالمپوری کے ساتھ. اور یہ سلسلہ کسی کا سلسلہ بہت بڑی عظمت ہے, بہت بڑا سلسلہ ہے کہ ایک لفظ اس کے لیے مخصوص ہو جائے. آپ کی جو کتاب ہے وہ کتاب ایک مینارہ نور ہے اور وہ قرآن کریم کی ایسی تفسیر ہے, آپ اس کو پڑھیں اور انشاءاللہ اگر آپ تھارو پڑھنے میں کامیاب ہو جائیں اور اگر آپ کو سیاسی جانی نہ ہو تو یہ پھر ذمہ داری ہماری ہے. میں چوتھی جماعت میں پڑھتا تھا تو پڑھتا ہوا جب وہ واقعہ آتا تھا کہ یوسف کو جو ماں کا وردی آئی تو یوسف ماں کا وردی آئی تو اس میں میرے بھی چوتھی جماعت کے بچے کے بھی آنکھ جاری ہو جاتے تھے. آپ تو پھر ایک عظیم اور سیانے آدمی. تو اس طریقے سے صاحبزادہ صاحب نے یہ جو کام کیا ہے یہ میرے ساتھ تھوڑا سا ان کا تعلق رہا ہے. وہ فارسی کو ایسی سلسلے کو یہ مجھے اکثر بہتر ہے, بڑی محنت سے انہوں نے کام کیا ہے. ابھی اس میں بھی تھوڑی سی کمی ہے وہ بھی دور ہو جائے گی. وہ ایک ہماری ادارہ ادبیات ہے وہ پاکستان کے جو پلرز ہیں ان کے بارے میں وہ کتابیں شائع کر رہا ہے کہ یہ ہماری جو آج کی جنریشن ہے جو انٹرنیٹ کی پیداوار ہے وہ کہیں ان کے نام ہی نہ بھول جائیں. یہ نام جو ہے نا بلے شاہ کے اور خواجہ فرید صاحب کے اور میاں شاہ صاحب کے یہ نام ہی نہ بھول جائے. تو اس لیے انہوں نے یہ سلسلہ جو پلر کا شروع کیا ہوا ہے اور وہ مختلف قسم کے بن رہے تو ان کو چونکہ دیا ان کا وہ چونکہ اپنا موضوع تھا انہوں نے بڑی محنت کی ہے. مجھ سے بھی جو بھی ہوتا تھا وہ سلسلہ تصحیح کا وہ بھی سے پوچھتے رہے شیئر کرتے رہے اور یہ سلسلہ میں نے دیکھا. خود سے وابستہ افراد کے خدمات کا اعتراف بھی کرتے ہیں. یہ ایک گھر خیر ہے اور صاحبزادہ صاحب نے آج اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ چند احباب کو اعزازی اسناد دی جائے. اس حوالے سے میں صاحبزادہ صاحب اور ڈاکٹر حفیظ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ سب سے پہلے
मोहम्मद अफजल साहब तशरीफ लाएंगे, उन्हें आप सनद अता करें। खिदमत अंजाम दे रही है। अभी मुफ्ती साहब ने जो बातें की बहुत अहम बातें हैं, बुनियादी बातें हैं। अब देखिए, मौलवी साहब का नाम ज़हन में आता है तो महसूस ये होता है कि वो बड़े बुजुर्ग होंगे, बड़ी उम्र के होंगे, 70-80 साल के। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि उन्होंने जो बुनियादी बात की है वो कि ये वाकई कलाम, अगर वो खुद 43 ईयर्स में उनकी डेथ हो गई, अब इस उम्र में जो मुख्तसर उम्र है मैं समझता हूँ, उसमें इतना कलाम लिखा है, इतनी किताबें लिखी, और ये शोरा आफाक जो कलाम है, जो असरुल क़सस है, ये तो मैं समझता हूँ कि हमारे पंजाबी अदब की बहुत नुमाया किताब है, बहुत नुमाया। तो असनाद तैयार हैं, नाम लिखे जा रहे हैं बराह रास्त खबर। प्रोफेसर अब्दुल रऊफ मुफ्ती साहब बहुत अहम शख्सियत हैं शहर की, और जिन लोग इदारे जो हैं, ये शहर जो है, ये शख्सियात से पहचाने जाते हैं। और जो मुफ्ती साहब की जो खिदमात हैं इस अकेडमी के लिए, वो बड़ी अहम है और असासी नौकरी। मुफ्ती साहब गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद में और इस दूसरे कॉलेजों में फारसी की तदरीस से वाबस्ता रहे, और इस मिटते हुए सब्जेक्ट को उन्होंने जिंदा रखने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। तो हमारी हर किस्म की तकरीबात की रूह रवां और बहुत ज़्यादा नकीब महफिल और ये सालों अखबार का ये सिलसिला जो है इनसे वाबस्ता है। ये माशाल्लाह अपना इन्होंने PhD की, और डॉक्टर उसके हाफिज़ जहानी साहब को तो बहुत बड़े नात वो शायर थे, इस फैसलाबाद की पहचान और शनाख्त थे। डॉक्टर साहब भी हैं और हाफिज़ जहानी साहब भी नात के हवाले से इन्होंने उस पर PhD की थी, और अल्लाह इस वक्त ये यूनिवर्सिटी में और यानी उर्दू के शोबे में सीनियर असातिज़ा में शुमार होते हैं। ये भी उधर तौर पर जैसे मैं शुरू ही से इस अकेडमी से वाबस्ता हुआ, ये भी शुरू ही से बगैर किसी हुज्जत के वाबस्ता रहे और हर तरह से ताउन करते रहे। इसी ताउन के सिलसिले में डॉक्टर साहब ने उन्हें भी मुंतखब किया है। अल्लाह ताला ये कबूलियत करेगी, आएगी और शुरू करेगी। शबीर कादी साहब सनद शुरू कर रहे हैं। ये जनरल सेक्रेटरी थे और जनरल सेक्रेटरी हैं सीनियर राज सदर है जी, माशाल्लाह जी। तो ये डॉक्टर साहब हो गया ना, डॉक्टर आज़मुद्दीन साहब, इसका जवाब तो खैर दूंगा जब करूंगा। हाँ जी हो गया जी, बस अगला शुरू करें प्रोग्राम बस। हमारी क्या बात कर सकते हैं, बहुत अहम शख्सियत है, फैसलाबाद की पहचान है। डॉक्टर आज़मुद्दीन साहब, उन्हें सनद पेश की जाए। हज़रात गिरामी, हम अब स्टेज की आज की नशिस्त 2-3 हवालों से ज़ेरे बहस आ सकती है। इसका मरकज़ी मौजू तो एक किताब की तकरीबन रुनमाई है। जैसे जो भी बच्चा पैदा होता है तो उसको देख के यही कहा जाता है कि चांद सा बच्चा है, लंबी उम्र से। इस तरह हमारे सनती और ये ताजराना ज़हनियत के अंदर जब भी कोई किताब छपती है तो खुशी होती है। फिर एक ऐसी किताब है जिसमें सभी मौजू को ब्रिज किया हुआ है। इसका इंसलाक जो है हमारे तसव्वुफ़ के साथ है, हमारी तारीख़ के साथ है।
हमारी गुम होती हुई कदरें और मिटते हुए जो हमारे रवैये हैं उनकी बाजियाब के साथ है। इसलिए बहुत ही खुशी की बात है इस किताब का हमारे मरकज़ से शाया होना, क्योंकि अदारा जो है अकादमी अदबियात वो पाकिस्तान के जितने भी इलाके हैं उनमें अहम शख्सियात को महफूज करने की जिम्मेदारी अपने आइन में लिए हुए है। उन्होंने उर्दू के साथ पश्तो और सिंधी और पंजाबी के बहुत से अकाबरीन के हवाले से भी उनके फ़िक्र और फ़न पे काम करने का एक मेगा प्रोजेक्ट बनाया हुआ है। इस हवाले से ये किताब और भी खुशी का सामना रखती है। किसी मरकज़ ने शाया किया और पंजाबी के अहम मशाइर में उनके हवाले से इस पर यह काम हुआ। जहाँ तक साहबजादा साहब का तल्लुक़ है, ये इनकी नस्ली भी दिलचस्पी है, मोहब्बत है, इनके अकाबरीन में से हैं, अदब के साथ भी दोस्ती है इनकी, और कई इस तरह की दोस्तियाँ और रब्त इनके अंदर जमा है जो पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर भी अदब के हवाले से, पंजाबी अदब के हवाले से और ख़ास तौर पर मौलवी साहब के हवाले से काम करते रहते हैं। मैं इस सारे हल्के में तकरीबन नौवारद हूँ, अगरचे मौलवी साहब का नाम मैंने भी रूह साहब की तरह बचपन में सुना है। यूसुफ बंदी खान ने इंद्र गमा सताया होया, घर में पढ़ा करते थे, बुजुर्ग हम सुना करते थे। उसके महाकात, उसके अंदर तशबीहें, बहुत सारी बातें जो बाद में हमें पता चली। लेकिन एक बात ये थी कि ये तकरीबन वस्ती पंजाब जो है, ख़ासतौर पर जलंधर जो हमारा इलाका था उसमें घरों में होती भी थी और पढ़ी भी जाती थी। इस हवाले से इसकी तजदीद भी ज़रूरी है और ये कंटिन्यूटी में ये ज़्यादा ही आगे सफ़र करना चाहिए, इसको महफूज करना चाहिए। और एक बहुत अदारे का काम जो है ये साहबजादा साहब कर रहे हैं। जब ये मुझे पता चला कि ये तकरीब होने वाली है, मैं अपनी यूनिवर्सिटी जिससे मेरा इंसराफ है, हज़ारा यूनिवर्सिटी में कॉन्फ्रेंस में था, तो मैंने इन्हें फ़ौरन कहा कि आप किन किन को बुला रही हैं। और अब भी मुझे हैरत है कि इस तरह एहतमाम है, इसमें कुछ और लोग भी होने चाहिए थे। ठीक है, लोगों से के साथ बहुत सारे ऐसे अनाएँ बीच में आरज हो जाती हैं, लेकिन इसको सिमटाओ नहीं बल्कि फैलाव के मरले पे लाना चाहिए इस अकेडमी को। खासतौर पर जहाँ भी पंजाबी पढ़ी जाती है उन तमाम प्रोफेसर्स को, तमाम स्टूडेंट्स को, अखबार के बंदों को, मैं समझता हूँ कि अगर थोड़ी सी कोशिश की जाती तो हम शायद कुछ और बेहतर समाज के हामिल लोगों को भी इसमें शामिल करके ये दायरा नहीं होता। तकरीबन रूनुमाई में तो कम से कम हमें बहुत सारे लोगों को शामिल करना है। बाकी ये जो असलात वगैरह है, इस हवाले से मैंने पहले मैंने कहा था कि हमें ये मौलवी साहब की यातुल कसस है, इसके खानी के बहुत सारे बच्चों के मुकाबले मुनक़िद करने चाहिए। जिस तरह सैफुल बुलूग पढ़ी जाती है, इस तरह उसी बैग में ये पढ़ी जाए और उन बच्चों को इससे नवाजना चाहिए इस तरह के एहसास से। ये हमारी उम्रें जो हैं ये सर्टिफिकेट देने की उम्रें हैं, लेने की उम्रें नहीं है। और जैसे कि हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया था कि जब गरज शामिल होती है एक दरवाजे से तो इखलास फिर दूसरे दरवाजे से निकल जाते हैं। मौलवी साहब सबके ही हैं, ठीक है, इनका नस्ली ताल्लुक़ है, इनकी ज़ुम्मेदारी, लेकिन मौलवी साहब इनकी पैदाइश से पहले भी हमारी माएँ दादियाँ पढ़ती थी, उनका भी था। इस दायरे को वसी करना चाहिए, सिर्फ महदूद नहीं करना चाहिए। और जैसे हाफिज़ ने कहा था कि खुद हिजाब